لمبی لڑکی راجندر سنگھ بیدی۔ آخر جب منی سوہی 5 فٹ 8 انچ کی ہو گئی تو دادی رکمن نے اپنا سر پیٹ لیا۔ ارے میں تیرے لیے بر کہاں سے گڑھا کے لاؤں گی، وہ اپنے 2.5 بال نوچتے ہوئے بولی، اور اب کے سچ مچ روتی ہوئی وہ اپنے ڈھیلے ڈھالے بوڑھے اور بیمار پلنگ میں پیچھے کی طرف یوں جا دھنسی جیسے کلہڑ سے پانی چھلک کر کچی زمین سے کہیں گم ہو جاتا ہے۔ منی سوہی کیا جواب دیتی؟ اس نے پہلے اپنی طرف دیکھا اور پھر بے بسی میں دادی رکمن کی طرف، جیسے وہ کہہ رہی تھی اس میں میرا کیا قصور۔ منی تو اپنی لمبان سے آپ ہی شرمندہ تھی، جیسے جوانی کی ناگہانی یورش کے بعد ہر کنواری گھبرا اٹھتی ہے۔ کوئی پوچھے جب پیڑ پر پھل لگتے پکتے ہیں تو کیا پیڑ گھبرانے شرمانے لگتا ہے؟ پلنگ کے پاس اخروٹ کی ایک تپائی رکھی تھی جس پر عقیدت کے رنگوں سے کڑھا ہوا ایئر ٹیکس کا ایک کپڑا پڑا تھا، اور اس کے اوپر پانڈووں کے زمانے کی پرانے چھاپے کی ایک گیتا جس کے پنے کھلے ہوئے تھے اور ہوا میں اڑ رہے تھے۔ گیتا ہمیشہ دادی کے سرانے پڑی رہتی۔ ہاں دادی کا کیا پتا، اب ہو تب نہ ہو، 82 برس کی عمر تھی اس کی، اور جہاں گھر اور اس تیلی محلے کے لوگوں کی 82 بڑھتی جا رہی تھی، دادی ماں کی امیدیں جوان ہو رہی تھیں۔ وہ کچھ نہیں تو کم سے کم اتنا ہی اور 82 سال جینا چاہتی تھی۔ جیسے ابھی کوئی سواد نہیں آیا، آیا ہے تو ابھی آیا ہے۔ اس کی دھندلی مگر بے چین آنکھیں نہ معلوم اور کس وچتر گھٹنا کو ڈھونڈتی تھی، منہ کس ذائقے چٹخارے کی تلاش میں تھا۔ اس کا چہرہ پیڑ پر سے گرے ہوئے پیپل کے پتے کی طرح تھا جس میں رگوں اور ریشوں کا ایک جال سا نظر آتا تھا۔ ہریالی کہیں نام کو نہ تھی، دادی رکمن کی ہریالی کہیں نہ کہیں ضرور اٹکی ہوئی تھی۔ دورے کے سمے وہ کھانستی، ہوا سے ہوا ہی میں ہوا کی تھیلیاں بھرتی، فضا میں پھوارے چھوڑتی ہوئی بے دم بے سدھ ہو کر پیچھے کی طرف لڑک جاتی۔ آنکھوں کی پتلیاں اوپر کی طرف سمٹتی ہوئی دسم دوار کو دیکھنے لگتی، پران 5 چکروں میں سے نکل کر 6ٹے میں چلے آتے، گلے کا گھنگرو بجنے لگتا۔ بھابھی شیلا پیٹی کوٹ ہی میں بھاگی آتی، دادی کو آخری سانسوں میں دیکھ کر آنکھیں پھیلاتی، چلاتی، ہائے کوئی ان کو خبر کرو۔ منی سوہی دوڑتی روتی پکارتی ہوئی، باپو کہاں ہو، دادی گئی، اور پھر دادی سے لپٹ جاتی، دادی میں بے ماں کی بیٹی، مجھے چھوڑ نہ جانا۔ اور پھر بھابھی شیلا اور منی سوہی مل کر گیتا کے 17ویں ادھیائے کا پاٹھ شروع کر دیتی، سماپتی کے بعد اس کا پھلداری کے نمت دینے لگتی تاکہ دادی کی جان آسانی سے نکل جائے۔ ایک تو ویسے ہی موت کے وجود کا احساس، اس پر آوازوں میں ڈرتا کانپتا ہوا ترنم، پوری فضا میں ایک ڈراؤنی گھناؤنی سی جھنکار پیدا ہو جاتی، پھر ایکاایکی کوئی شونیہ جس سے گھبرا کر منی پکار اٹھتی، دادی، اور اس کی آواز چوکوٹ گونج جاتی۔ جب ہی بھابھی بڑھیا کے بھاگ ہین ماتھے، کرم ہین ہاتھ اور چرتر ہین شریر پر ہاتھ دوڑاتے ہوئے کہتی، گئی، اور پھر، ارے کوئی نیچے اتارو، دیا کرو، بے گتی مر گئی تو خرچہ کون کرے گا، کون پنڈتوں کو روپے پوجے گا، 17 روپے 9 آنے تو خالی یہاں سے ہریدوار کا کرایہ ہے۔ اور دادی کو یوں گھسیٹ کر پلنگ پر سے نیچے پھینکا جاتا جیسے میلے غلاف کو سرانے سے اتار کر دھلائی میں پھینکتے ہیں۔ اسے زمین پر ڈالتے ہی منی سوہی رسوئی کی طرف لپک جاتی، اور تھوڑی دیر کے بعد آٹے کا دیا، دیے میں گھی اور گھی میں رسی بسی روٹی کی بتی اور ہاتھ میں ماچس لیے آتی، گھبراہٹ اور ہوا میں جلدی جلدی 2-4 تیلیاں پھونکتی ہوئی دیا جلاتی، دادی کو روشنی دکھاتی تاکہ بھنور گفا میں بھی جائے تو ٹھوکر نہ کھائے۔ ہاتھ پیر پر دیا رکھنے کے بعد منی ڈری سہمی ہوئی ایک طرف کھڑی ہو کر بھابھی کی آواز میں آواز ملاتے ہوئے ہری اوم کا جاپ کرنے لگتی، اور پھر گایتری کا سہارا لیتی، اوم بھور بھو سوہا۔ جب شیلا بھابھی کو یقین ہو جاتا بڑھیا کے سواس نکل چکے ہیں تو وہ زبردستی کے آنسو بہانے لگتی۔ ہاں منی کے آنسو سچے موتی ہوتے، دادی کے سوا اس کا سہارا تھا کون، ماں گئی اب دادی بھی گئی تو اس کی پرتیت کون کرے گا، اس کے اس جھوٹ کی گواہی کون دے گا جو ہر عورت ہر کمزور مرد کو بولنا ہی پڑتا ہے، پھر اس کے الڑ سے تریا چرتر پر کون پردہ ڈالے گا۔ شادی تو ہوگی نہیں، کون لڑکا دیکھنے کے لیے گلی محلے کے ہر آتے جاتے کے پیچھے پڑے گا، پھر اتنا لمبا لڑکا ملے گا بھی کہاں سے، چھوٹے قد کا کوئی بیاہے گا نہیں، بیاہے گا تو بسائے گا نہیں، مگر دادی رہے گی بھی تو کب تک، اس سنسار کے بھو ساگر کی تو کوئی تھا ہی نہیں، کوئی دوسرا کنارہ ہی نہیں، کون انگلی پکڑے گا، کون پار کرائے گا۔
دیو بھیا ہیں تو اپنی ہی موج اپنی ہی بہار میں رہتے ہیں۔ سنتے ہیں یہاں سے دو تین بازار پرے کرم روگ والے اسپتال میں کوئی نرس ہے جس کے ساتھ رات جاگتے ہیں۔ پہلے تو گھر آتے ہی نہیں، آتے بھی ہیں تو منہ سے شریر سے بھبا کے چھوٹ رہے ہیں، کچھ شراب کے کچھ نرس کے۔ یوں بھیا کو نشہ کم ہوتا ہے، پر یہ ثابت کرنے میں کہ انہوں نے نشہ کیا ہی نہیں پکڑے جاتے ہیں۔ ہاں بن پیے بھلا کون ہے جو یوں دھیرے دھیرے ٹکا ٹکا کر پیر زمین پر رکھتا ہے۔ آدمی آدمی ہوتا ہے، کوئی مور تو نہیں۔ پھر زیادہ ہنستے ہیں نہ خفا ہوتے ہیں، آخر بھابھی سے جنگ ہوتی ہے، وہ اسے نل کے چوبچے میں پٹک دیتے ہیں، وہ جھوٹے برتنوں میں سے کانسی کا طباق اٹھا کر ان کے سر پر دے مارتی ہے، وہ سوال میں مارتے ہیں، یہ جواب میں دانتوں سے کاٹتی ناخنوں سے نوچتی ہے۔ جانے یہ عورت مرد کا ناتا ہی مار پیٹ کا ہے۔ پھر برتن گلی میں پھینکے جاتے ہیں، جو برتن نہیں رہتے ایک طرح کا نیوتا بن جاتے ہیں۔ کیا بڑے اور کیا چھوٹے، گلی کے سب اس گھر میں آ دھمکتے ہیں، بڑی بڑی نصیحتیں، بڑے بڑے بھاشن دیتے ہیں، لڑائی کیا چکاتے ہیں اور جھگڑا بڑھاتے ہیں۔ بھلا لڑائی چکانے میں کوئی اپنی آستینیں بھی چڑھاتا ہے؟ اندر سے وہ کتنے خوش ہوتے ہیں یہ آپ بھی نہیں جانتے۔ پھر کپڑے پھاڑے جاتے ہیں، پہلے تو بھابھی بے پردہ ہو جانے کے ڈر سے ہار مانتی ہوئی اندر بھاگ جاتی تھی، پر ایک دن ایسا آیا کہ وہ سب کے سامنے کھڑی تھی ننگی، اس پر دونوں ہاتھ کولوں پر رکھے ہوئے مجسٹریٹ کی طرح۔ ہے رام، ایک پہراوا بھگوان دیتا ہے، دوسرا انسان۔ انسانوں میں رہنا ہے تو ان کا پہراوا پہننا ہی پڑے گا، اور بھابھی انسان میں بھگوان کا پہراوا پہنے کھڑی تھی۔ پڑوس میں جینیف کے دو خاندان ہیں، شویتامبر جین اور ڈیگامبر جین۔ اس دن شویتامبروں کی دونوں بہوئیں آئی تھیں اور شرم سے پانی پانی ہوتے ہوئے بار بار اپنے منہ دھوتی کے پلو سے ڈھک رہی تھی۔ ان تک بات رہتی تو کوئی بات نہ تھی، ڈگامبروں کے سوکھم منی بھی وہیں تھے جو بھابھی کے اس روب داب کو دیکھ کر بھاگے۔ لوگ تو سر پر پاؤں رکھ کر بھاگتے ہیں نا، سوکھم منی پاؤں پر سر رکھ کر بھاگے، دروازے کی دہلیز کے ساتھ ٹکرائے، پھر لوٹ کے آئے، پھر گئے سو گئے۔ کیڑوں مکوڑوں سے راستہ صاف کرنے والا ان کا بہارو بھی وہیں رہ گیا، ناک کا کپڑا بھی گر گیا۔ نہ معلوم کتنے جیو جنتو ان کے پاؤں تلے آ کر بھسم ہو گئے ہوں گے اور کتنے ناک کے راستے اندر چلے گئے ہوں گے۔ بھابھی کو کتنا پاپ لگا ہوگا جب سارے جھگڑے بھول کر دیو بھیا اس پر دری پھینکتے گھسیٹتے ہوئے اندر لے گئے۔ یہی بھابھی پہلے بات بات پر مائکے کی دھمکی دیا کرتی تھی، جھٹ سے لہنگا سنبھالتی، اکا منگواتی اور چل دیتی، پر انت میں وہ سمجھ گئی اب اکا نہیں، دھکا بھی ملے تو وہ نہیں جاتی، کیوں جائے، گھر عورت کا ہوتا ہے، مرد مسافر اس بات کو کیا جانے، اس کا باہر ہوتا ہے اس لیے وہی جائے۔ دوسری طرف باپو ہیں، جب پولیس میں ڈپٹی تھے تو کیا کھڑکا ڈرکا تھا ان کا، مجال ہے جو گھر میں دیر سے بتی جلے، کھانے میں نمک زیادہ پڑے، ایسے میں تھالی سدرشن چکر کی طرح گھومتی ٹنٹناتی ہوئی آنگن میں ہوتی تھی، کٹوریوں سمیت، اور ایسی گالیاں سننے میں آتی جو چوک میں بھی نہ بکی جاتی۔ ادھر ماں گئی، ادھر باپو کو نہ جانے کیا ہوا، ایسی اداسی پکڑی جس کی کوئی تھا نہیں، جیسے کوئی بان پرست لے لیا۔ عورت کا راج اپنے مرد سے ہوتا ہے تو مرد کا بھی عورت ہی سے ہوتا ہے۔ اب وہ صبح سویرے نکل جاتے ہیں اور سیم والی نہر کے پاس اکھاڑے کے بغل میں ایک پھکل پاکھنڈی مہاتما سے تلسی جی کی چوپائیاں سنا کرتے ہیں، یا وہ مہاتما ٹھیک سے ارتھ نہیں کر پاتے، یا باپو اپنے مطلب کا مطلب نکال لیتے ہیں اور پھر اداس ہو جاتے ہیں۔ رات گھر آتے ہیں تو چوروں کی طرح پیر سنبھال سنبھال کر زمین پر رکھتے ہوئے، گھر بھر میں ڈر کے مارے کوئی ان سے کچھ نہیں کہتا، اکثر تو کوئی کھانا بھی نہیں پوچھتا، جب بولا گرجا کرتے تھے تو کوئی جواب بھی دیتا تھا، اب وہ چپ ہیں تو سارا سنسار چپ ہے۔ سبھی اس بات سے ڈرتے ہیں کہ بان پرست لیا تو سنیاس بھی لے سکتے ہیں، پھر پینشن گھر میں نہ آئے تو گزارا کیسے ہوگا۔ بھیا کی سائیکلوں کی دکان تو چلتی نہیں، نرس کے لیے جو بیچ میں گول مال کیا تھا اس کے کارن ایک دن بیٹھے بٹھائے ان کی ایجنسی بند ہو گئی۔ بھیا یوں نہیں آتے، باپو گھر میں نہیں رہتے، اب یہاں عورتوں کا راج ہے، ہم عورتیں سبھی راج کی اچھا کیا کرتی ہیں، پر جب مل جاتا ہے تو سر پیٹ لیتی ہیں، نہ بابا ایسا راج کسی کو نہ ملے، وہ گھر ہی کیا جس میں مرد نہ آئے، حکم نہ چلائے، ہر روز کوئی نیا جھگڑا فساد نہ مچائے۔ عورت بیرن آخر تو مرد ہی کے نام سے جانی جاتی ہے، مرد کیا ہے، دادی سے پوچھو، بھابھی سے پوچھو، سامنے والے شاہد میاں کی آپا سے پوچھو، مجھ سے، پر میرا تو وہ آئے گا ہی نہیں، آئے گا بھی تو چلا جائے گا۔ تیاگی جات کی ہم عورتوں کی قسمت ہی ایسی ہے۔ جبھی شیلا بھابھی کو دادی ماں کا ماتھا گرم دکھنے لگتا ہے، یہ تو وہ ماتھے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتی ہے، جی رہی ہے،
منی سو ہی جھٹپٹا کے لمبے لمبے ہاتھ پیر مارتی ہوئی سوچ بچار کے ہچکولوں سے نکلتی اور لپک کر دادی ماں کے ماتھے پر ہاتھ رکھ دیتی جو اسے اپنی جبانی اور اس کی گرمی کے کارن ویسے ہی برف کا برف معلوم ہوتا اور پھر تھوڑا گرم جب ہی دادی کا کانپتا ہوا ہاتھ زندگی کی تائید میں اٹھ جاتا سو ہی مری مری جی اٹھتی شیلا جیتے جی مر جاتی دادی کو اوپر ڈالو شیلا بھابھی منی چلاتی بھابھی ماتھے پر 60 ٹھیکرے پھوڑتی ہوئی کہتی تم ڈالو تو ڈالو مجھ سے نہیں اٹھائی جاتی یہ گیلی لکڑ منی اپنے لمبے چوڑے کلاوے میں دادی کو اٹھاتی اور پھر سے پلنگ پر لٹا دیتی کوئی دیر میں رکمن بولنے یوگی ہو جاتی ہوش میں آتے ہوئے جس پہلے شبد کا اچار سنا کرتی وہ منو ہوتا جس کے جواب میں منی بھی ہمیشہ بڑھیا کو پچکارتے ہوئے بول اٹھتی ددیا جب ہی ایسا معلوم ہونے لگتا جیسے دادی منی ہے اور منی دادی دراصل منی اور دادی ایک دوسرے کی طرف چلتی ہیں تو بیچ میں کہیں ایسے موڑ ایسے نکڑ پر مل جاتی ہیں جہاں ماں کھڑی ہوتی ہے جو کبھی اپنے آپ بوڑھی ہو جاتی ہے اور کبھی بچی بچی ہو یا بوڑھی عورت سے ماں پنے کا الزام تو ٹل ہی نہیں سکتا وہ اس کے ملموت میں جیتی اسی میں مر جاتی ہے اور مردوں یہی سمجھتے ہیں اس کی آئی تھی اس لیے چلی گئی تو نے مجھے پکارا نا دادی منو سے پوچھتی نہیں تو منی جواب دیتی میں نے تجھے نہیں پکارا دادی سرزنش کے انداز میں انگلی اٹھاتے ہوئے کہتی دیکھ میں نے تیرے باپ کو جنا ہے اور پھر میں سب جانتی ہوں تیرے چلتر عورت میں 404 چلتر ہوتے ہیں پر تجھ میں 405 ہیں اس پیاری سی پھٹکار کے بعد منی تھوڑا اور بھی دادی کے پاس سرک آتی تیری سو دادی اور پھر ایک ایک ہی منی کو یاد آ جاتا ہاں ہاں بے بس ہو کر اس نے دادی کو آواز دی تھی شاید یہی آواز تھی جو کھنڈوں برہمنڈوں کو چیرتی ہوئی دادی تک جا پہنچی اور اسے پھر اس سنسار میں لے آئی پر منی جانتی تھی اوپر جاتی ہوئی دادی بھی تو مڑ مڑ کر نیچے دیکھتی ہوگی وہ جانا نہیں چاہتی تھی ابھی کچھ کام تھے جو ادھورے رہ گئے تھے جنہیں وہ نمٹانا چاہتی تھی منی آخر مان جاتی ہاں دادی میں نے پکارا تھا میری اور سنتا کون ہے گلی محلے کی کچھ عورتیں مزاج پرسی کے لیے آ جاتی شیلا بھابھی کچھ دیر کھڑی رہتی اور پھر دادی پوتی کے بیچ یہ انوکھی عشق بازی دیکھ کر ناک بھون چڑھاتی ہوئی اندر رسوئی بھنڈارے کی طرف چل دیتی دادی رکمن پھر اٹھنا چاہتی بڑھاپے میں اور تو سب چیزیں انسان اٹھا لیتا ہے پر اپنے آپ کو اٹھانا بڑا مشکل ہے اصل میں بوجھ شریر کا نہیں ہوتا من کا ہوتا ہے دادی جو کوئی ہی دیر پہلے مر رہی تھی عورتوں کی مدد لینے سے انکار کر دیتی منی کے بڑھے ہوئے ہاتھ کو بھی جھٹک دیتی اور اٹھ کر بیٹھ جاتی اور منی کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی یہی میری دشمن ہے گلو کی ماں گلو کی ماں قریب ہوتے ہوئے پوچھتی کیوں ماں منی کیسے دشمن ہو گئی میں اچھی بھلی جا رہی تھی دادی رکمن کہتی اس سوڑنی نے نہ جانے دیا پیار سے دی ہوئی اس گالی سے منی کے سارے چھوٹے موٹے ڈر سب دکھ دلدر دور ہو جاتے ایسے میں دادی دشمن کے بجائے منی کو سجن کہہ دیتی تو کیا ہوتا پھر دادی کو وہ سارے درش یاد آ جاتے جو اس نے تھوڑی دیر کی موت میں دیکھے تھے کتنی سندر باٹکا تھی جمنا وہ سامنے دیکھتے ہوئے کہتی جیسے اب پھر باٹکا دکھائی دے رہی ہو چہوں اور ہری بھری بیلیں اور ان بیلوں میں پھول ان پھولوں میں پرکاش جس میں بڑے بڑے رشی منی بیٹھے اکھنڈ کیرتن کر رہے تھے گلو کی ماں جمنا منی سب شردھا سے سننے لگتی دادی کبھی آہستہ کبھی تیز اندر کا سب وگیان لٹانے لگتی کروڑوں سورجوں کا اجالا پھر گرمی نام کو نہیں ایسی ٹھنڈک جو وگد سے وگد من کو ہرا کر دے ایسا سکھ پہنچائے جو کہنے میں نہ آئے بس ایک ہی آگ تھی جو بار بار میری اور لپک رہی تھی آگ آگ کیسی ماں دادی منی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتی اس پنوتی کی آواز جمنا بول اٹھتی پر آواز تو شبد ہوتی ہے دادی منہ رکھو نا دادی جھلا کر جمنا سے کہتی اتنا بھی نہیں معلوم انتر میں شبد اور پرکاش میں کوئی بھید نہیں ہوتا دھنیہ ہو جمنا کہتی اور دونوں ہاتھ جوڑ کر نمسکار کر دیتی دھنیہ ہو دادی باقی کی بھی پکار اٹھتی اور پھر دادی برابر بولتی جاتی جیسے کوئی چابی لگ گئی یا جیسے کوئی دیر پہلے کی چپ کا گھاٹا پورا کر رہی ہو پھر اس عمر میں جب کوئی کسی کی نہیں سنتا جمنا اور گلو کی ماں کے سے شروتا مل جائیں تو اور کیا چاہیے ان سب کو زور زور سے سر ہلاتے دیکھ کر منی ڈر جاتی پہلے بھائی اور بھابھی کے جھگڑے کے کارن گھر بھر لوگوں کی آر جار کا کیندر بنا ہوا تھا اب دادی کے دیوی بن جانے کی وجہ سے جب اور بھی عورتیں آنے لگتی تو 405 چلتر والی منی دادی کی بات کاٹ دیتی اچھا دادی وہاں سورگ میں تجھے دادا نہ ملے ایک ایک ہی دادی کے ڈال پر سے گرے ہوئے سوکھے پتے کے رگوں اور ریشوں میں ہریالی دوڑ جاتی
اور نو بیاتا کی طرح وہ شرماتے ہوئے کہتی، ملے کیوں نہیں رے منی؟ یکدم پاسا پلٹ جاتا، وہی عورتیں ایک دوسرے کے کولے میں ٹہوکے دینے لگتی اور اشارے اشارے میں کہتی، سنو سنو۔ تب وہ کیا بولے؟ منی پوچھتی، پیڑوں کی لسی مانگ رہے تھے۔ منی جمنا اور گلو کی ماں اور دوسری عورتوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی، دادا جی کو بہت پسند تھی پیڑوں کی لسی۔ اور پھر دادی سے بولتی، کیا وہاں سورگ میں پیڑے بھی نہیں ددیا؟ پیڑے بھی نہیں، کھٹی کڑی بھی نہیں۔ کھٹی کڑی دادی کو بہت پسند تھی، ایسے سورگ میں جانے کا کیا فائدہ؟ منی کہتی، وہی تو، دادی اپنے بھول پنے میں جواب دیتی، کل تم دیول کے پجاری جی کو نیوتا دینا اور سات پنڈت ردیا رام کو بھی، خوب کھانا کھلانا اور پیٹ بھر کے پیڑوں کی لسی پلانا۔ عورتیں اپنی ہنسی دباتی، منی کہتی، ہاں دادی، یہ کوئی سورگ تھوڑے ہے جہاں پیڑے بھی نہ ہوں۔ اور دادی سامنے دیکھتے ہوئے بولتی جاتی، کیسے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے، مندر کی ہیرو جواہروں سے جڑت مڑت چوکھٹ میں، ویسے ہی شیر جوان، یہ چوڑی چکلی چھاتی، لٹ لٹ کرتا ہوا چہرہ، اس پر یہ بڑے بڑے مونچھوں کے کالے گپھے۔ کالے گپھے؟ منی کہتی، ابھی تک ان کی مونچھیں کالی ہیں۔ دادی پوپلے منہ کے ساتھ تھوڑا ہنس دیتی، پاگل ہے نا، کال بھگوان کی مار وہاں تک نہیں پہنچتی۔ منو، وہاں جوان بوڑھے نہیں ہوتے، میں نے دیکھا ان کے پاس ایک سندر سجل لڑکی تھی، کیا روپ تھا اس پر۔ کیا بات کر رہی ہو ددیا؟ منی بول اٹھتی، وہاں بھی دادا؟ ہاں یہ بھی تو پوچھ، تھی کون وہ؟ کون؟ وہ میں تھی جب بیاہی آئی تھی۔ اس پر سب ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہونے لگتی، ان کی ہنسی نہ سنائی دیتی تو دادی کو، اور وہ کہے جاتی، میرا ہاتھ پکڑ کر بولے، تم آ جاؤ رخمن، اب رہا نہیں جاتا۔ یہ عورتوں کے صبر کی حد تھی۔ دادی بولتی، میں نے ہاتھ چھڑا لیا، کہا میں ابھی نہیں آ سکتی، جگن کے پتا، ابھی کوئی دیر اور میری راہ دیکھو، مجھے دنیا میں بڑے کام ہیں۔ اور دادی کے چہرے پر کی نہروں اور جھیلوں میں جھر جھر بہتے پانی کو دیکھ کر عورتیں ایک دم چپ ہو جاتی۔ دادی ایک ہاتھ تپائی پر پڑی ہوئی گیتا پہ رکھ دیتی اور دوسرے سے دھوتی کا پلو تھامتی، آنکھیں پوچھتی ہوئی ایک جیوتی ہین نگاہ منی پر ڈالتی اور بلبلا اٹھتی، آئے رے سوہی، تو کسے سوہے گی؟ اسی ایک ہی بات میں باقی کی عورتوں کا اندر بھی پانی ہو کر آنکھوں میں چلا آتا۔ آخر وہ اٹھتی، ہاتھ جوڑ کر نمسکار کرتی، دھنیہ ہو ماں کہتی ہوئی ایک ایک کر کے چل دیتی۔ جگن ناتھ تیاگی اور ان کے بیٹے دیویندر تیاگی کے مکان ڈپٹی بھون میں کالے بھی آئے اور گورے بھی آئے، پر منی سوہی کے رنگ کا ایک نہ آیا، اس کے قد کاٹ کا کوئی نہ پہنچا۔ منی سوہی خالی خولی لمبی ہی نہ تھی، بدن بھی بھرا ہوا تھا اور اس کا رنگ اپنے ہی لہو کی آگ میں جلتے رہنے سے تانبے کا سا ہو گیا تھا۔ کبھی تو وہ کونارک کے مندر کی تانترک شلپیوں کے ہاتھ سے بنی ہوئی بڑی سی یکشی معلوم ہونے لگتی، اور کبھی ایک بڑی سی دیگ، بیاہ شادیوں میں جس میں حلوہ یا اڑد پکائے جاتے ہیں اور جس کے نیچے برابر کی آنچ کے لیے منو ہی لکڑیاں ڈالنی پڑتی ہیں، اور پھر کیا حلوہ بنتا ہے، کیا اڑد ہوتے ہیں۔ گلی بازار میں نکلتی سوہی تو اپنے آپ سے ہی ایک فٹ آگے چلتی، جیسے کہہ رہی ہو، ہٹ جاؤ میں آ رہی ہوں۔ لوگ راستہ دے دیتے، پچھاڑے کھا کھا کر پیچھے گرتے، جیسے ڈپٹی جگن ناتھ کی نہیں کسی راجا کی بیٹی ہو۔ تیاگی کل کی سب بیٹیاں ایسی ہی ہوئیں، چھ چھ فٹ کی، اور بیٹے چھوٹے اور بے بزاد سے۔ سب بیٹیوں کی شادی میں یہی مصیبت ہوئی، یہی خلجن، اوپر تین چار پشت میں کوئی ایسی بہو آئی کہ پورے کل کی تباہی لے آئی۔ ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ رکنے کا نام ہی نہ لیا۔ دادا پہلے آدمی تھے جنہوں نے خاندان کو اس بربادی سے بچانے کی کوشش کی۔ دادی چھوٹے قد کی لائے، مطلب اپنی بیوی منی کی دادی، خود منی کی ماں بیچ کے قد کی تھی۔ دیویندر کی بیوی شیلا بھی ناٹی بلکہ بونی، دادا کے حساب سے اس پشت میں اولاد کے ٹھیک ہونے کی امید تھی، پر شیلا نے موتی تو دبوچ ہی لیے، لال بھی نہ اگلا۔ سب ڈرتے بھی تھے نا کہ بیٹیاں چھوٹے قد کی ہوئیں تو بیٹوں کا کیا ہوگا، پر اس وقت تو منی کا سوال تھا جو اب 5 فٹ 9 انچ کی ہو گئی تھی۔ کئی گرمیاں آئیں اور کئی گئیں، کتنی سردیوں نے شل کیا، بہاریں گئیں اور پتجھڑے بھی۔ سامنے شاہد بھیا کے مکان کے پاس جو کچنار کا پیڑ لگا تھا، اس نے کئی ہرے اودے کوٹ پہنے اور اتار بھی دیے۔ ڈپٹی بھون کے باہر بڑھاؤ کے نیچے جو شہتیری ڈالی تھی، اس میں جھڑیاں بھی چلی آئیں۔ برسات 8-8, 16-16, 32-32 آنسو روئی اور نئے مکانوں پر ہری اور کالی کانی چھوڑ کر جیسے اپنی سسرال چلی گئی، پر منی وہیں تھی۔ گلی محلے کی رونق، شام گلی کا مذاق، اب کے سال جو گرمی پڑی تو حد ہی ہو گئی، برسوں میں ایسا امس کبھی نہ ہوا تھا۔ جمنا کی دونوں گایوں کا دودھ تھنوں میں سوکھ گیا، پا
پہاڑوں پر چلے جانے کے کارن گلو کی ماں کے گھر الو بولنے لگے، دن کی روشنی میں اڑنے لگے، دھرتی سے غبار اٹھتے اور اپنے دماغ آسمان پر چھا جاتے، بادل آتے بھی تو گرجے بر سے بنا ہی نکل جاتے، جیسے کسی بگیا کی سیر کرنے آئے ہوں۔ ایک دھول سی تھی جو ہر وقت چھائی اور عقل کو معوف کیے رہتی۔ اس مٹی اور گرد سے یوں معلوم ہوتا تھا جیسے دھرتی آسمان کی طرف اچھل رہی ہے اور آسمان دھرتی کی طرف لپک لپک جاتا ہے۔ اس حبس اور حبس میں ایسی لپک جھپک سے یہ پتا چلتا جیسے پوری کائنات کو اختناق ہو رہا ہے۔ اور تو اور آپا فردوس، شاہد کی بہن جو 2 سال سے بھائی کے گھر بیٹھی تھی، چلی گئی۔ دولہا بھائی نے پیر پکڑے، معافیاں مانگی، توبہ میں کان لال کیے اور آپا کو لے گئے۔ شاہد کوئی ایسے تھوڑے ہی بھیجنے والے تھے، بیچ میں اس قاضی کو بھی لے آئے جس نے نکاح پڑھایا تھا اور حق مہر باندھا تھا۔ آپا فردوس کے رخصت ہوتے وقت منی اتنا روئی کہ تالاب بھر گئے۔ آپا نے بہت پیار کیا، بہت تسلی دی اور کہا، میں پھر آؤں گی منو، تیری شادی پر تو انشاءاللہ ضرور آؤں گی۔ منی سوہی نے فریادی نظروں سے آپا فردوس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تب تو آئی آپا۔ ڈگامبروں کی بہو ترمبکا بائی نے کہا، سہیلی کے جانے پہ تھوڑی کوئی اتنا روتا ہے۔ جب منی نے اپنے آنسوؤں کو خون بنایا اور پی گئی، پر دادی تھی جو خون کو آنسو بناتی رہتی۔ شیلا اب اس سے تنگ آ چکی تھی، اس لیے بھی کہ دادی اب پلنگ ہی پر چادر گیلی کر دیتی۔ دیویندر کتنا بھی شرابی کبابی تھا مگر دادی سے پیار کرتا تھا۔ پیار مردوں کو سستا پڑتا ہے، اس لیے کہ مرنا نہیں پڑتا۔ بس خالی خولی ہمدردی جتائی، دنیا کی نظروں میں اپنی نگاہوں میں اچھے بنے اور چل دیے۔ دادی کے پلیت کیے ہوئے کپڑے منی دھوتی تھی، اس پر بھی شیلا ناک پہ دوپٹہ رکھے ہوئے اندر آتی باہر جاتی۔ دیویندر کو یہ نظارہ بہت نکچڑا معلوم ہوتا۔ ایک دن وہ بولا، تم چاہتی ہو دادی مر جائے؟ ہاں، شیلا بے جھجک بولی، اس کا ایک ہی طریقہ ہے۔ کیا طریقہ؟ منی کا بیاہ کر دو۔ شیلا سٹپٹا گئی، میں تو کہتی ہوں دادی بھی جائے اور اس کی پوتی بھی، مجھ سے اب کسی کے مرنے نہیں مرے جاتے۔ اور پھر بولی، کل بہن تمہاری اونچی ایڑی کا جوتا دیکھ رہی تھی، میں تو کہتی ہوں پہنے، سر بادلوں میں چھپائے، کہیں اوپر کی اوپر چلی جائے۔ دیویندر چپ رہا۔ اور نہیں تو کیا؟ شیلا پھر بولی، دونوں کے لیے جمراج کیا مجھے ڈھونڈنے ہیں؟ جمراج ڈھونڈنے کی ذمہ داری چونکہ دیویندر کی تھی، اس لیے وہ کچھ نہ بول سکا۔ وہ طبیعت ہی سے کام چور تھا، ہر قسم کی ذمہ داری سے گھبراتا تھا۔ جو کام اپنے آپ ہو جائے سو ہو جائے۔ اپنے پتا جگن ناتھ کی طرح وہ بھی اپنی اس کاہلی اور بے عملی کے سلسلے میں شاستروں اور پرانوں کی مدد لیتا۔ ماس کا سب جتن چترائی ہے، بھگوان نے کہا ہے، تم پورے طور پر اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو، تمہارے سب کاج سد ہو جائیں گے، کام ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اس لیے 50% کے تناسب سے ایسے لوگوں کے کاج سد ہی ہو جاتے ہیں۔ دیویندر برآمدے سے اٹھا، سہن میں آیا، ایک نظر آسمان کی طرف دیکھا جہاں بادل گھرائے تھے۔ کیوں نہ آتے، یہ موسموں کا چکر بھی ایک سائیکل ہوتا ہے، سردی کے بعد گرمی، گرمی کے بعد برسات، اوپر بھی کبھی کسی گول بال سے ایجنسی بند ہو جاتی ہے۔ ادھر برسات کی پہلی بوند گری، ادھر گوتم دیویندر کے بچپن کا دوست کلکتہ سے چلا آیا، جہاں اس کے پاس بند سائیکلوں کی ایجنسی تھی، اور اب یہاں دینا پور میں سب ایجنسی قائم کرنے آیا تھا۔ گوتم قد کے اعتبار سے مشکل سے 5 فٹ 2 انچ کا ہوگا، لیکن تن و توش کے اعتبار سے اچھا تھا۔ آکا باکا سا چہرہ، لال رنگ معلوم ہوتا تھا، گالوں میں 2 ٹماٹر دبا کے رکھے ہیں، بات بات پر اچھلتا جیسے نہ جانتا ہو اس صحت کا کیا کرنا ہے۔ دیویندر نے گوتم کو چائے پر گھر بلایا۔ شیلا کے کان گوتم کی باتیں سنتے سنتے پک گئے تھے، شیلا نے اسے دیکھا نہ تھا، شاید اس سے پہلے گوتم اس گھر میں کبھی آیا بھی نہ تھا، اس لیے بھابھی تو سپنے میں بھی نہ دیکھی تھی۔ شیلا اسے یوں تپاک سے ملی جیسے برسوں سے جانتی ہو۔ دیویندر نے شیلا کو چائے لانے کے لیے کہا اور پھر اٹھ کر اس کے کان میں خسر پسر کرتے ہوئے اندر بھیج دیا۔ بس یہی غلطی ہوئی۔ شیلا اندر گئی تو چائے بناتے ہوئے منی سے کہہ دیا، منی اندر بیٹھک میں نہ جائیو۔ کیوں؟ منی نے پوچھا۔ وہ آ گئے بھیا کے۔ ہاں۔ اور پھر شیلا خود کیتلی ویتلی نکالنے لگی۔ بھابھی منع نہ کرتی تو شاید منی کو کچھ نہ ہوتا، لیکن اب اس کے تن بدن میں کوئی آگ سی لپک آئی۔ وہ اب اس حالت کو پہنچ گئی تھی جس میں لڑکیاں آنکھیں بند کر کے صرف آوازیں سنا کرتی ہیں اور پھر بے دم ہو کر گر جاتی ہیں۔ منی سوہی کے لیے شاید آواز کافی نہ تھی۔ بھابھی کے اندر جاتے ہی وہ برآمدے کی طرف لپکی اور سیڑھیوں پر سے ہوتی ہوئی نیم چھتے پر جا پہنچی، جہاں ایک روشن دان بیٹھک کے اندر کھلتا تھا۔ شیلا ٹرے میں چائے اور کچھ دال موٹ وغیرہ لیے بیٹھک میں آئی۔ دیویندر نے اچھلتے ہوئے کہا، ٹھہرو میں کچھ پیڑے لے آؤں،
ارے نہیں بھائی، گوتم نے روکا، ایک منٹ میں آتا ہوں، دیویندر نے کہا۔ میں جانتا ہوں تم پیڑے بہت پسند کرتے ہو، اور اس سے پہلے کہ دیویندر کو کوئی روکے وہ نکل گیا تھا۔ منی روشن دان سے دیکھ رہی تھی۔ گوتم آگے بڑھ بڑھ کر بھابھی شیلا سے دیور کا رشتہ جگا رہا تھا۔ دیور بھابھی کا رشتہ جو ایک طرح سے ہر دیور کے لیے شادی کے ریہرسل ہوتا ہے، جس میں ادب کی حد سے پرے اور ننگے پن کی سیما سے ورے کی باتیں ہوتی ہیں، بھابھی چیز بھی ایسی ہوتی ہے کہ اس کی ہر نس، اس کا ہر پول چھیڑنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ گوتم شیلا سے کہہ رہا تھا، کوئی زور گار لگاؤ بھابھی، ایک بٹیا جن دو، نہیں تو یہ بھیا میرا دوسری شادی کر لے گا۔ دیویندر ابھی آئے نہیں تھے۔ بھابھی نے دال موٹ والی پلیٹ سامنے رکھ کر چائے اونڈیلی اور کہا، ہاں دیور جی، یہ کہہ بھی رہے تھے۔ کیا کہہ رہے تھے؟ یہی کہ اگلی بیساکھی تک کچھ نہ ہوا تو دوسرا بیاہ کر لیں گے۔ اور شیلا نے جان بوجھ کر منہ پرے کر دیا، جیسے رونے لگی ہو۔ گوتم لپک کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، سچ بھابھی؟ اور اس کے ہاتھ انجانے ہی میں آستینے چڑھانے لگے، جب ہی اسے ایک کھلی سنائی دی۔ بھابھی ہنس رہی تھی۔ گوتم سمجھ گیا، ایک تسکین کی سانس لیتے ہوئے وہ بولا، وہ بھابھی تو نے تو میری جان ہی نکال لی۔ اور پھر چارپائی پر دھم سے بیٹھ گیا، جو صوفے کے طور پر استعمال کی جاتی تھی۔ بے وقوف تو گوتم بن ہی گیا تھا، لیکن اس حزیمت سے بچنے کے لیے برابر ہاتھ پیر مارتا رہا۔ ظاہر ہے گھر آنے سے پہلے دونوں دوستوں میں کچھ تو راز و نیاز کی باتیں ہوئی ہوں گی۔ چائے کی پیالی تھامے ہوئے وہ شیلا کے قریب ہو گیا اور کان کے پاس منہ کرتے ہوئے بولا، مذاق کی بات نہیں بھابھی، سنا ہے دیویندر بھیا نے ایک نرس رکھی ہے۔ شیلا کے من میں آگ کا ایک بھباکا سا اٹھا، سارے بدن میں آگ لگ گئی۔ اب وہ نہ مذاق کر سکتی تھی اور نہ سن سکتی تھی، اس کے ہم کو ٹھیس لگی تھی۔ اس نے گوتم ہی کا تختہ کر دیا۔ ایک دم ناک پھلاتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے، مرد ہے تو رکھتا ہے نا، اور کیا تم سا چوہا عورت رکھے گا؟ دیویندر پیڑے لے کر آیا تو گوتم رومال سے اپنے ماتھے پر سے پسینہ پوچھ رہا تھا۔ منی کی تلاش میں دادی رکمن گھسٹتی ہوئی نیم چھتے پر آئی تو دیکھا منی بے ہوش پڑی ہے۔ دادی نے سر پیٹتے ہوئے آوازیں دی، شیلا آئی، پھر گلو کی ماں، اور سب نے مل کر ایک چمچے سے منی کی دندن کھولی۔ ہاتھ اور پیر مل مل کر سیدھے کیے۔ بڑا ڈرامہ ہوتا مگر گوتم جب تک رخصت ہو چکا تھا۔ کچی پکی جگہ سایہ آسیب کی باتیں ہونے لگی، لیکن بھیتر سے سب جانتی تھی یہ سب کیا ہوا، کیوں ہوا۔ منی ہوش میں آئی تو شرمندہ تھی، اپنے آپ سے شرمندہ۔ نہ جانے مجھے کیا ہو جاتا ہے، وہ بولی اور دادی کی گود میں سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ شام تک منی ٹھیک ہو چکی تھی اور گھر کا کام کاج کر رہی تھی۔ آج شیلا نے سبزی اور دال دونوں میں غلطی سے دو بار نمک ڈال دیا تھا۔ اب وہ اور منی دونوں ڈر رہی تھی، باپو آئے تو کیا ہوگا، وہ تو عام نمک سے بھی کم پسند کرتے ہیں، کہیں پرانے جلال میں آئے تو تھالی کٹوری سب باہر پٹک دیں گے۔ رات بابو آئے، ہمت کر کے منی نے کھانا پروسا اور باپو نے کھانا شروع کیا۔ شیلا اور منی دونوں کی آنکھیں باپو کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ پہلا ہی گراس بابو جی کے منہ میں رکا، پھر انہوں نے یوں اندر نکل لیا جیسے روٹی نہیں حلوا کھا رہے ہوں۔ شیلا نے معذرت کرتے ہوئے کہا، آج نمک کچھ زیادہ ہی پڑ گیا ہے بابو جی۔ بابو جی نے ایسے کہا جیسے انہیں کچھ پتا ہی نہیں، بولے، ہیں نہیں تو بیٹا، نمک تو ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ دو چار نوالے اور منہ میں ڈالتے ہوئے بولے، دراصل آج مجھے بھوکھی نہیں ہے، مہاتما جی نے دوہرا پرساد دے دیا نا۔ منی نے اپنی آنکھیں پوچھی اور دوڑ کر جمنا کے ہاتھ سے تھوڑی دال لے آئی اور باپو کے سامنے رکھی۔ باپو جب تک تھالی پرے سرکا چکے تھے۔ شیلا اندر بستر ٹھیک کرنے کے لیے چلی گئی تھی۔ منی نے کٹوری تھالی پر رکھ کر اسے قریب کرتے ہوئے کہا، کھانا پڑے گا باپو جی۔ باپو جی کو بھوک تو لگی تھی، چپکے سے نوالا توڑ توڑ کر دال میں بھگوتے اور منہ میں رکھتے ہوئے اندر کی طرف دیکھا اور بولے، بہو دیکھے گی تو، اور پھر اندر سونے والے کمرے کی طرف جہاں بہو گئی تھی دیکھتے ہوئے کھاتے رہے۔ دوسرے دن گوتم کو آنا تھا لڑکی دیکھنے۔ منی کو تو کوئی امید نہ تھی، بھابھی نے جو اس کی دردشا کی تھی اس کے بعد تو کوئی بھی مرد اس گھر میں نہ گھستا، پر اس بات کا نتیجہ الٹا نکلا۔ بھابھی کے شبدوں نے گوتم میں کا مرد اور بھی تندی سے جگا دیا۔ بیٹھک میں آج باپو تھے، دیویندر بھی اور دادی بھی۔ منی کو سادہ مگر خوبصورت کپڑے پہنا کر ایک طرف بٹھا رکھا تھا اور اسے کڑی ہدایت تھی کہ اٹھے نہیں، ورنہ سب معاملہ چوپٹ ہو جائے گا۔ گوتم آیا، اس کی پگڑی کو بہت کلف لگا تھا، شملا سر پر ایک فٹ اوپر اٹھا ہوا تھا اور اپنے ناٹے قد کے باوجود لمبا معلوم ہو رہا تھا۔ آتے ہی اس نے منی کی طرف دیکھا اور سمجھ گیا، منی کی محبوب نگاہیں زمین پر گڑی ہوئی تھیں اور وہ کانپ رہی تھی، اس کے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ ایکا ایک ہی گوتم کچھ اکھڑی اکھڑی باتیں کرنے لگا، پھر اس نے منی کی طرف دیکھا اور دیویندر سے بولا،
भैया तुम भी पानी पियोगे? अरे अरे पानी क्यों, देवेंद्र ने कहा, कोई शरबत लाओ शीला। शीला के बजाय खुद हुक्म लेने की आदि मुन्नी एकाएकी उठी। दादी ने धप से एक हाथ मुन्नी के सर पर मारा, बैठी रहे, तू कहां जा रही है? और मुन्नी जो आधी उठी थी बैठ गई, लेकिन आधी में वो सारी मालूम हो रही थी। उसे कुछ याद आया, कुछ भूल गया। उस शाम मोहल्ले भर के मुंह मीठे होने लगे, बधाइयां मिलने लगी। गौतम ने मुन्नी सोही को पसंद कर लिया था। सबको यकीन हो गया था कि मुन्नी सोही जा रही है। एक नहीं यकीन आ रहा था तो दादी रकमन को। मैं तो उस दिन मानूंगी जिस दिन सच्ची या डिप्टी भवन की दहलीज छोड़ेगी और डोली में बैठे हुए पूरी एक पायली चावलों की अपने सर के ऊपर से फेंकेगी। और फिर जैसे शादी में होने और ना होने वाली बातें दादी रकमन अपने सामने देख रही थी। देख बहू, गौतम का बाप डोली पर से खोटे पैसे भी फेंके तो उन्हें मोहरे समझना। फिर इस बात का डर कि जिस बात से डरो आखिर वही होती है। दादी ने देवल में मूर्ति के लिए दस्तरों की मन्नत तो मानी ही थी, बड्ढन शाह की दरगाह पर हलवे की देख भी मानाई। साथ वो शाहिद की मां को भी ले गई थी। जैसे रिश्वत के तौर तरीकों को अच्छी तरह से न जानने वाला किसी बिचौलिए किसी वाकिफकार को साथ ले लेता है ताकि कानून कहीं उल्टा ही ना पड़े। अब ब्याह के सिलसिले में चारों तरफ से मुन्नी को हिदायतें होने लगी। जो जानती थी वो भी और जो अल्लड़ थी वो भी अपने अपने तरीके से मर्द को मुती करने के तरीके बताने लगी। और फिर दादी, जिसके मर्द को गए हुए 50 साल से ऊपर होने को आए थे और जिसके विचारों में मर्द उसकी आंखों की तरह धुंधला सा होकर रह गया था, बोली, देख बेटा, मैं तेरे निकट होंगी भी और नहीं भी। हाँ, जहां सुहागन खड़ी हो सकती है वहां विधवा तो नहीं हो सकती। यही है सारी दुनिया की रीत, यही शास्त्र पान भी कहते हैं, ठीक ही कहते हैं। फिर वो एक ठंडी सांस भरती, आंखें पोछती हुई शुरू करती, और सुन, जब फेरे होंगे ना तू झुक के चलना, बहुत झुक के बैरन, नहीं किया किराया सब धरा रह जाएगा, देख यूं। और फिर दादी रकमन सर पर अपने बेटे जगन की बंधी बंधाई पगड़ी रख लेती और हाथ में किरपान की जगह कपड़े धोने वाली थपकी और दूल्हा बनी हुई अपनी तरफ से अकड़ अकड़ कर चलती। औरतें हंसती, लड़कियां लोटपोट होती हुई एक दूसरे के दो हत्तड़ मारने लगती। मुन्नी शर्माती रोती, पर दादी उसे बराबर पीछे झुककर आने के लिए कहती। गुल्लू की माँ पुकार उठती, 6 फेरे लेना अम्मा, 7वां मत ले लेना। गुल्लू की माँ का मतलब था 7 फेरे हुए तो मुन्नी की दादी के साथ शादी हो जाएगी, ऐसी शादी जिसे वेद शास्त्र तो क्या स्वयं भगवान भी नहीं तोड़ सकते। जब मुन्नी पीछे आती हुई थोड़ा कम झुकती, दादी मुड़कर धप से एक हाथ उसके सर पर मारती, नीची और नीची। मुन्नी दर्द से बिलबिलाती हुई रोती भी और हंसती भी। भाड़ में जाए ऐसा दूल्हा, वो दादी की तरफ देखते हुए कहती, जब वक्त आएगा तो देखा जाएगा। दादी उसे फटकारती, नसीबों जली, औरत ना झुके तो इस दुनिया का चक्कर नहीं चलता। निवेश हो गोरा हुए, जो नीचा होता है आखिर वही ऊंचा होता है। और फिर तुझे तो और भी नीची होकर चलना चाहिए, जिसे स्वयं भगवान ने ऊंची बनाया। मर्द का स्वागत करना ही पड़ता है, वो जाचक होता है ना, हमेशा कोई दान मांगता है जो देना ही उचित है। कभी देवी भी पुजारी पर अपने किवाड़ बंद करती है। ये दादी को भी ना मालूम था कि देखने में ये सरकश लड़की वक्त आने पर झुक के चलना तो क्या, एक तरफ रेंगने लेट जाने को भी तैयार होगी। श्याम गली में एकाएकी बीसियों ही लड़कियां पैदा हो गईं। वो आज थोड़ी ही पैदा हुई थी वो यहीं बरसों सदियों से। बस ब्याह का शब्द उच्चारण करने की देर थी कि वो जैसे किसी जादू किसी जंतर के जोर से बेइख्तियार बेबस एक दूसरी पर गिरती पड़ती हुई कहीं से कहीं आ गईं। जैसे आमों के मौसम में बड़ी बड़ी हरी नीली मक्खियां कहीं से अपने आप चली आती हैं और जब तक कोई आम चूसता रहे वो इर्द गिर्द मंडलाती भुनभुनाती रहती हैं। आते ही वो कोई ढोलक हाथ में ले लेती हैं और ऐसे ऐसे नूरानी गाने गाती हैं जो दादी की आंखों की तरह की धुंधली सदियों से उनके गलों में अटके हुए होते हैं। फिर एक जीजा रार करने को मिलता है, जैसे हर औरत को बदन सहलवाने दबवाने से एक अजीब तरह का सुख मिलता है, एक खास किस्म का हर्ज आता है। ऐसे ही उन लड़कियों को भी जब कोई जीजा या बारात में आया हुआ कोई मनचला उनके चुटकी काट लेता है और या कमर में उस जगह को छू लेता है जहां बिजली के सैकड़ों हजारों किलोवाट जमा होते हैं, बाहर तो कोई डर के मारे उनकी तरफ उंगली उठाने की हिम्मत करता है और ना ये उठाने देती हैं, लेकिन शादी ब्याह में इन बातों की खुली छूट होती है। बड़े छोटे सब देखते हैं और मुस्कुराकर चुप हो जाते हैं। जीजे को भी तो सालियां मिलती हैं, एक एक साली आधी घरवाली, इतनी लड़कियों का झुरमट छेड़ने प्यार करने को,
پھر زندگی میں کہاں ملتا ہے، اور یہ سالیاں اپنے روپ کی کونی جھلک دکھلا کر قدم قدم پر کوئی انگیخت پیدا کرتی ہوئی کہیں چھپن کہیں الوپ ہو جاتی ہیں، جیسے یوگیشوروں اور تپیشوروں کے من کی مینکائیں، اللہ والوں کی حوریں جو انہی کے داخلی تخیل کی پیداوار ہوتی ہیں، جس کے کارن ان آسمانی عورتوں کے بدن پر ایک بھی تو خط غلط نہیں لگا ہوتا۔ اگر یوگی پتلی عورت کو پسند کرتا ہے تو وہ پتلی ہوتی ہیں، بھری پوری کا گرویدا ہے تو وہ بھری پوری، اور یوگیشور انہی کے ساتھ آلنگن، انہی کے ساتھ پریم کھیلن کے لیے مچل جاتا ہے اور آگے بڑھنے، اوپر جانے سے انکار کر دیتا ہے۔ یوگیشور کو پکارتے پکارتے شبد روپی گرو کا گلا بیٹھ جاتا ہے اور جیوتی سروپ ایشور کی آنکھوں سے جوت جاتی رہتی ہے، اور یہ افسرائیں، یہ ہوریں یوگیوں اور صوفیوں کو اپنے اپنے رتبے، اپنے اپنے مقام سے گرا کر اس خلوت صحیح سے ہمیشہ کے لیے غلط ہو جاتی ہیں۔ مگر یہ دنیا کتنی پیاری جگہ ہے، جہاں کے لوگ خدا نے بنائے اور پھر فرشتوں سے کہا ان کو سجدہ کرو۔ سالیوں کے چلے جانے کے بعد آخر ایک دن، ایک رات عظیم وہ سامنے بیٹھی ہوتی ہے۔ ویدوں کے منتر اور شاستروں کے ارتھ جس کی طرف کبھی واضح اور کبھی مبہم سے اشارے کرتے ہیں، بیاہ شادی کے گیت جس کے لیے مرتعش اور بھٹوں میں جس کے لیے اینٹیں پکتی ہیں، مل میں کام کرنے والا مزدور جس کے لیے پان بیڑی کی دکان پر پہنچ کر اپنی جیب کی آخری دوانی سے آکر لگاتا ہے، اور سبھاؤں میں شور جس کے لیے بڑھتا ہی جاتا ہے، جسے اس کے بچوں کی ماں ہونا ہے، اس لیے وہ اس دھرتی کی طرح ڈرتی سمٹتی ہے جس میں کسان آتا ہے، ہل کاندھے پر ڈالے جس کا تیز اور تیکھا پھل ابھی ابھی کسی لوہار نے تیز آنچ والی بھٹی میں ڈھالا ہے، سر پر پگڑی باندھے، کلغی سجائے، وہ راجہ جنک معلوم ہونے لگتا ہے جو دھرتی کو الٹائے گا تو نہ جانے کب سے اس میں دبی ہوئی کوئی مٹکی پھوٹ جائے گی اور اس میں سے بڑے صبر، بڑے ایثار، بڑے ہی پیار والی جنک دلاری سیتا پیدا ہوگی، جس کے لیے اس کا عظیم وہ آتا ہے، ایک ہاتھ میں مقدس کتاب، دوسرے میں شراب لیے۔ تاریخ کے دھندلے ادوار میں وہ انگنت گوپیوں سے کھیلا ہے، ان کے ساتھ بے شمار راسیں رچائی ہیں، اور اب اس کی آنکھوں میں ڈر ہے اور محبت اور بہیمیت۔ وہ سمجھتا ہے اس بار کی تر و تازہ حسین و جمیل دوشیزہ کے بدن پر قبضہ جمائے گا، بار بار اپنائے گا، بے ہوش ہو جائے گا، اور نہیں جانتا وہ محض ایک تنکا ہے زندگی کے بحر زخار میں، صرف ایک بہانہ ہے تخلیق کے اس لامتناہی عمل کو ایک بار چھیڑ دینے، ایک بار حرکت میں لے آنے کا اور پھر بھول جانے کا۔ دنیا بھر کے گوداموں میں بھرا ہوا اناج کسی وقت ایک دانہ محض تھا، جو شاید اب اس دانے کو بھی معلوم نہیں، کیونکہ موت اسے لوٹ چکی ہے، زندگی ایک بار اس کے ہاتھوں سے چھوٹ چکی ہے۔ کاش انسان کو یہ معلوم ہو جائے تو وہ ایک بھوکے کی طرح عورت کی طرف ہاتھ نہ بڑھائے، پھر عورت بھی خام خواہ اپنی عصمت نہ بچائے، اس پر سونے چاندی کے ورق نہ لگائے۔ شادی کے کچھ ہی دن رہ گئے تو پتا چلا گوتم نے سائیکلوں کی ایجنسی چھوڑ دی ہے اور آسام میں ڈیما پور سے 50-60 میل دور کسی جنگل میں کوئی ٹھیکہ لے لیا ہے، جہاں مہینے ایک کے بعد کہیں چٹھی پہنچتی تھی، جیسے ہوائی ڈاک ریل گاڑی سے نہیں پیدل چل کر جاتی ہو۔ شادی ایک غیر معین عرصے کے لیے ملتوی ہو گئی، دادی کی تو جان ہی نکل گئی، اسے پسینے آنے لگے، ٹھنڈے پسینے جن کا باہر کی سردی سے کوئی تعلق نہ تھا۔ اس سے پہلے جب بھی گوتم کی چٹھی آتی، دادی رکمن نے منی سوہی کو بلایا اور اس کا سر چوم لیا، بلایا اب کے بھی، لیکن چومنے کے بجائے زور کا ایک دو ہتڑ اس کے سر پر جڑ دیا۔ یہ لڑکی ہی منحوس تھی، کسی منحوس گھڑی میں پیدا ہوئی، کوئی منحوس ماں باپ کے گھر جنم لیا، اور اب جہاں بھی جائے گی تباہی اور بربادی ہی لائے گی۔ دینا پور اور ڈیما پور تو کیا، پورے بہار، پورے بنگال، آسام دیش میں کھلبلی مچ جائے گی۔ پھر گیتا کے پنے کھلے، پھر 17ویں ادھیائے کا پاٹھ ہوا، پھر دادی مری، پھر جی اٹھی، کیونکہ پاٹھ کی سماپتی کے ساتھ ہی گوتم کی چٹھی چلی آئی تھی، جس میں لکھا تھا اگلے سال مئی کی 20 تاریخ کا ساہا نکلا ہے۔ دادی سمجھ بیٹھی تھی گوتم نے کہیں منی کو چلتے ہوئے دیکھ لیا ہے اور سوچ لیا ہے، لیکن اسے کیا معلوم، بیٹھی ہوئی منی کی کثافت نے گوتم کے پورے ذہن کا کچھ یوں احاطہ کر رکھا تھا کہ وہاں اب کسی اور لطیف سی سوچ اور سمجھ کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ التوا تو ایک مجبوری تھا۔ دادی ایک بار پھر مہینے اور دن گننے لگی، جیسے بیوہ چھت کی کڑیاں اور رنڈوا آسمان کے تارے گنتا ہے۔ پھر ایکاایک انسان تو کیا، وہ بھگوان، آگ، پانی، ہوا سب کو گالیاں دینے لگتی۔ اس میں صبر تو حد درجے کا تھا، لیکن شکر نام کو نہیں۔ جب تک منی 5 فٹ 10 انچ کی ہو چکی تھی، اس کی کہانی اس قصے کی طرح ہو گئی تھی جس میں قصہ کہنے والا
اپنا سر بچانے کے لیے بادشاہ کو ایسی کہانی سناتا ہے جو ختم نہیں ہو سکتی۔ سوراخ میں سے چڑیا آئی اور دانا لے گئی، چڑیا پھر آئی اور ایک اور دانا لے گئی، اور کوٹری دانوں سے بھری پڑی تھی۔ آسمان ستاروں سے پٹا ہوا تھا۔ شاہد میاں کے گھر کے پاس کچنار میں ہزاروں لاکھوں کوپلیں پھوٹ رہی تھی۔ معلوم ہوتا تھا کہ بیاہ اور صرف بیاہ ہی اس طولانی عمل کو روک سکتا ہے، ورنہ کوئی ہی دن میں منی کا سر آکاش میں ہوگا اور وہ اوپر کی اوپر چلی جائے گی، جیسے کنس کے نیچے پٹخنے سے مہا مایا بجلی بن کر آسمان کی طرف لپک گئی تھی۔ جب تک تو گوتو بھی لمبا ہو چکا ہوگا، دادی کہتی۔ کیا پتا میا، جمنا کہتی۔ پھر ڈگامبروں کی بہو ترمبکا بائی ایک قدم آگے بڑھ کر بول اٹھتی، ہو سکتا ہے انچ دو انچ چھوٹا بھی ہو گیا ہو۔ اور پھر وہ ایک دوسرے کو ٹہوکے دیتے ہوئے مسکرانے لگتی۔ ارے، دادی ترمبکا بائی کو پھٹکارتی، میں اتنا بھی نہیں سمجھتی، پنوتی۔ ایک بار جو بڑھ جائے پھر نہیں گھٹتا، اور پھر میں بوڑھی ضرور ہو گئی ہوں ترمبکا، پر عقل میں تجھ پہ 20 ہوں 20۔ پھر گلو کی ماں حساب کر کے بتاتی، اگر لڑکے کا قد اتنا ہی رہے دادی، اور لڑکی کا 4-5 گرہ 2-3 انگل بڑھ جائے تو وہ آپ ہی چھوٹا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا۔ اتنا حساب دادی کو کہاں آتا تھا، منی سوہی کے 2-3 انگل اور لمبی ہو جانے کے خیال ہی سے خون اس کے خشک چہرے کی رگوں اور ریشوں میں دوڑنے لگتا۔ یوں معلوم ہوتا جیسے پیپل سے گرا ہوا پتا پھر اپنے ڈال پہ جا لگا ہے اور دوسرے پتوں سے ٹکرا رہا ہے اور شور مچا رہا ہے۔ وہ ترمبکا کو یا گلو کی ماں کو گالیاں دینے لگتی، چھوٹا ہو تیرا باپ، چھوٹا ہو تیرا بھائی، چھوٹا ہو تیرا خسم۔ اور عورتیں یہ سمجھتی ہوئی کہ دیوی دادی کی گالیوں سے گرا ٹلے، ہستی کھیلتی اپنے گھر چلی جاتی، جہاں انہیں اپنے مرد کیا باپ اور کیا بھائی اور کیا شوہر ایک ایک ہی چھوٹے معلوم ہونے لگتے۔ منی سوہی اب تک اپنی ہر نس، اپنے ہر پور سے نفرت کرنے لگی تھی۔ وہ شادی بیاہ کے نام ہی سے خائف ہونے لگی۔ کیا شادی بیاہ ہی رہ گیا ہے اس دنیا میں، اس کے سوا اور کوئی راستہ نہیں۔ کہیں بھی جانا ہو وہاں پہنچنے کے لیے بیسیوں سڑکیں، سینکڑوں پگڈنڈیاں ہوتی ہیں، بیاہ کے لیے کیا ایک ہی جرنیلی سڑک ہے۔ آخر تھک ہار کر منی لیٹ جاتی، سو جاتی، جہاں اسے خواب میں دولہے ہی دولہے دکھائی دیتے۔ ایک دن دیویندر انگریزی تصویر مولا روش دکھایا، جس میں اداکار ہوزے فرارا اپنے پیر پیچھے باندھ کر فرانس کا بونا مصور لوترک بنتا ہے۔ پہلے تو دیویندر نے 9 کروڑ گالیاں اپنے دیش بھارت کو دی، جس میں اتنا زور لگانے پر بھی صنعتی ترقی نہیں ہوتی، جہاں سائیکل کے کچھ پرزے ابھی تک ولایت سے آتے ہیں، جہاں میک اپ کا آرٹ اتنا بھی نہیں پنپ سکا جس سے لمبے قد کا ایک آدمی ٹھگنا اور بونا لگ سکے۔ اور اس بات کو وہ بھول ہی گیا کہ وہ پہلے ہی ٹھگنا ہے، اس سے ٹھگنا اور نہیں ہو سکتا۔ اس پر بھی دیویندر نے ہوزے فرار کی طرح اپنے پیر پیچھے کی طرف باندھے اور گھٹنوں کے بل چل کر منی کو دکھانے لگا، ایسے ہی پیر باندھ لینا منی، تب گوتم کے ساتھ ٹھیک سے پھیرے لے سکے گی۔ اگر رسی کھل گئی تو، منی کی سہیلی گورا پوچھتی۔ تو چپ کرنا، دیویندر اسے ڈانٹ دیتا، منی کا تو پھر بھی بیاہ ہو جائے گا، 2.5 فٹی، تیرا کبھی ہوگا ہی نہیں۔ اور چھوٹے قد کی گورا دیویندر کو دانت دکھاتے ہوئے ای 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 کرتی، پھر ایک طرف چھپ کر رونے لگتی، اور پھر آپ ہی اپنے آپ کو منا کر منی کے پاس آ جاتی اور کہتی، منا کہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ تو اپنا کچھ قد مجھے دے دے اور میرا کچھ آپ لے لے، ایسا ہو جائے تو پھر دنیا ہی نہ بس جائے، منی جواب دیتی۔ اور پھر دونوں مل کر اس اجڑی ہوئی دنیا کو پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگتی، جہاں ابھی تک دیویندر اپنی ہیکٹر میں گھنٹوں کے بل چل کر منی کو دکھا رہا تھا اور کہہ رہا تھا، ایسے ایسے کسی کو پتا بھی نہ چلے گا۔ اپنے الٹے طریقے سے وہ اس لمبی لڑکی کو وہی بات سمجھا رہا تھا جو آج سے صدیوں پہلے ارسطو نے عورت کے نیچے گھوڑا بنتے ہوئے سکندر کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن پوری طرح سے سمجھا نہ پایا تھا۔ اس ادھورے کام کو دیویندر پورا کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، اسے اذیت ہو رہی تھی، لیکن کرب کا کوئی بھی اثر وہ اپنے چہرے پر نہ آنے دیتا۔ خاصی دیر تک وہ چلتا رہا، حتیٰ کہ اس کے گھٹنے چھل گئے۔ ترمبکا اور جمنا اس کی طرف دیکھ کر ایک دوسرے کو کوہنیاں مار رہی تھیں اور ہنس رہی تھیں اور پکار رہی تھیں، شیلا، اریو شیلا۔ آخر ایک دن برات آ ہی گئی، پھیرے بھی ہو ہی گئے۔ پھیروں میں منی دوہری تہری ہو کر چل رہی تھی، لیکن اب اس بات کا کیا علاج، اتنے نیچے ہوتے ہوئے بھی وہ گوتم سے لمبی لگ رہی تھی۔ ترمبکا کا خیال صحیح تھا، گوتم کا قد اور بھی چھوٹا ہو گیا تھا اور یا منی کا بڑا۔ پل پل کے بعد پھیرے لیتی ہوئی منی کے کان میں کوئی کہہ دیتا، نیچی اور نیچی۔ منی نے دھرتی میں گھس جانے کی کوشش کی، لیکن دھرتی نے ساتھ نہ دیا۔ وہ آسمان کی طرف لپک سکتی تھی، دھرتی میں نہ سما سکتی،
آشرواد کی جگہ کئی بار دادی کے گپ چپ دھپے منی کے سر پر پڑے، جس سے اس کا سر بول اٹھا۔ وہ تو اسے اپنی آخری مصیبت سمجھتی تھی، لیکن دادی کا خیال ایسا نہ تھا۔ جو جھوٹ اس نے اور اس کے بیٹے پوتے اور تیلی محلے کے سب مرد عورتوں نے مل کر بولا تھا، آخر تو اسے کھلنا تھا۔ دادی چاہتی تھی کھلے تو کھلے، پر ابھی نہ کھلے۔ ایک بار شادی ہو جائے پھر اسے انسان تو کیا بھگوان بھی نہ توڑ سکیں گے۔ لیکن آخر وہ پھر منی کو اونچا ہو کر چلتی ہوئی دیکھتی تو اپنے کلیجے میں مکہ مارتے ہوئے کہتی، ہائے رانڈ تو نہ بسے گی۔ پنڈت لوگ منتر پڑھتے رہے، جن کا مطلب تھا تم جانوروں کی طرح سے نہیں رہو گے، بے موسم کا بھوگ بلاس نہیں کرو گے، تم بیمار اور فاطر العقل بچے اس دنیا میں نہیں لاؤ گے۔ اور ارد گرد کے لوگ بیمار اور فاطر العقل بچوں ہی کی طرح سے بیاہ کی رسم کو دیکھ رہے تھے، شاید اس لیے کہ وہ شلوکوں کی زبان سنسکرت سے واقف نہ تھے۔ بیاہ ہو جانے کے بعد جب بھی گوتم اندر ڈپٹی بھون کی بیٹھک میں آیا، اس نے منی کو بیٹھے ہوئے پایا۔ منی کو اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کی سخت مناہی تھی، جس سے اس کے بدن کی ہڈیاں تک اکڑ گئی۔ اتنی دیر بیٹھے رہنے سے اسے یوں محسوس ہونے لگا جیسے وہ پیدا ہی نہیں ہوئی، ابھی تک ماں کی کوکھ میں پڑی ہے اور باہر آنے ہاتھ پیر پھیلانے کے لیے تڑپ رہی ہے۔ سوکھم منی نے گوتم کو اپنا داماد اور منی کو اپنی بیٹی جانتے ہوئے اپنے گھر کھانے پر بلایا، لیکن دیویندر نے اسے سمجھا بجھا کر لوٹا دیا۔ شام کے قریب گوتم نے سینما دیکھنے کا پروگرام بنا لیا۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ جانا، کوئی موج اڑانا چاہتا تھا، لیکن دادی نے انکار کر دیا۔ وہ خود تو کچھ نہ بولی، لیکن اپنے بیٹے جگن ناتھ کو اشارہ کر دیا، جس نے بڑے پیار کے ساتھ گوتم سے کہا، یہاں نہیں بیٹا، ہم تیاگی ذرا پرانے خیال کے لوگ ہیں، تو اسے گھر لے جانا، پھر جو جی چاہے کرنا۔ اور گوتم خاموش ہو گیا۔ اگلی سویر کو گوتم کا باپ، گوتم اور برات میں آئے ہوئے سب آدمی ڈیما پور جانے کے لیے روانہ ہونے والے تھے۔ پہلے کلکتہ جانا تھا، اس میں ریت تھی کیونکہ بھائی ہونے کے ناطے دیویندر ہی کو منی کو ڈولی میں ڈالنا تھا۔ کسی کتاب میں لکھا ہے کہ مرد کو شادی اس وقت کرنی چاہیے جب وہ عورت کو اپنے پٹھوں کے زور سے ایک ہی ہاتھ سے اٹھا سکتا ہو۔ دیویندر شادی شدہ آدمی تھا، لیکن اس سے کنواری بہن کو اٹھایا نہ گیا۔ منی یوں اس سے لپٹی ہوئی ڈولی میں جا بیٹھی کہ اس کے اٹھائے ہونے کا گمان ہو، حالانکہ وہ بیچ بیچ میں چلتی جا رہی تھی۔ منی نے ایک ہی مٹھی چاولوں کی سر کے اوپر سے پھینکی، لیکن دادی جو تھی جس نے پوری بوری خالی کر دی۔ پھر ڈولی اٹھی، سسر نے ڈولی کے اوپر سے نئے پیسوں کی چھوٹ کی، چونکہ وہ خود جا کر بینک سے 10 روپے کے نئے نئے پیسے لایا تھا، اس لیے وہ ڈولی پر سے گرتے ہوئے سورج کی روشنی میں چمک رہے تھے اور سچ مچ کی چھوٹی چھوٹی مہرے معلوم ہو رہے تھے۔ گلی بازار کے بچے پیسے اٹھانے ڈولی کی راہ روکنے لگے۔ دادی رو رہی تھی اور بچوں سے کہہ بھی رہی تھی، لچوں شہدوں جانے دو، ارے ڈولی کو تو جانے دو، جیسے ڈولی اب بھی واپس آ سکتی تھی۔ دادی کے اشارے پر دیویندر بچوں کو مار مار کر راستے سے ہٹانے لگا۔ ایک چھوٹ اور ہوئی اور لرستے ہوئے پیسے سامنے زمین پر گرے۔ دیویندر کے من کا بچہ ابھر آیا، اس کا جی چاہا کہ وہ بھی لپکے اور چمکتے دمکتے ہوئے پیسے اٹھا لے اور ان پیسوں کو لگی ہوئی مٹی اور دھول سے صاف کر کے جیب میں ڈال لے، لیکن اندر ہی اندر وہ مسکرا دیا۔ شیلا حسب معمول جھوٹ موٹ کے آنسو بہا رہی تھی، اس کے آنسوؤں سے سچے تو گورا، گلو کی ماں، جمنا اور ترمبکا کے آنسو تھے، جو اپنے اپنے من میں چھوڑے ہوئے یا چھوڑے جانے والے بھائیوں اور باپوں کو دیکھ رہی تھی، پھر بہنوں کو، بھابھیوں کو، جیسے سسرال کے سب رشتے جھوٹے ہوں۔ کیا نندے اور کیا سسرے، شادی کے وقت وہ سب کیسے لپک لپک کر ذہن میں آ رہے تھے۔ شیلا کو اندر ایک بہت ہی تسکین، ایک بہت ہی اطمینان محسوس ہوا جب ہی اس کی نظر دادی پر پڑی، جو تھڑے پر کھڑی اپنی دھندلی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر ڈولی کو دور ہی دور، نگاہوں سے دور، دل سے دور بھیجنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دادی کو دیکھتے ہی اس کے ماتھے پر تیور آ گئے اور اس نے کہا، یہ دوسری ڈولی نہ جانے کب اٹھے گی۔ دیویندر نے دادی کی طرف دیکھا، نہ جانے اس کے من میں کیا آئی کہ وہ دوڑ کر اس سے لپٹ گیا اور بولا، ماں، اور پھر وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر بلک بلک کر رونے لگا۔ دادی نے اسے چھاتی میں چھپا لیا، وہ گرنے ہی والی تھی کہ دیویندر نے دادی کو اپنے بازوؤں میں اٹھا لیا اور کسی ڈولی کی طرح لے کر چل نکلا۔ منی کیا گئی کہ شام گلی اور تیلی محلے کی رونق بھی ساتھ ہی لیتی گئی، ہر چھوٹا بڑا پوچھتا تھا، منی کی کوئی چٹھی آئی ہے یا نہیں، اور ہمیشہ جواب ملتا، آئی تو نہیں پر آ جائے گی، مہینے دو مہینے کے بعد تو وہاں چٹھی پہنچتی ہے۔ لیکن دادی رکھمن بھیتر سے ڈری ہوئی تھی، وہاں ضرور جھگڑے ہوئے ہوں گے، ضرور انہوں نے میری منی کو گھر سے نکال دیا ہوگا
اور وہ کہیں جنگلوں میں خاک چھانتی پھر رہی ہوگی، ان جنگلوں میں جہاں سانپ جتنی بڑی جھونکیں ہوتی ہیں پیروں سے چمٹ جاتی ہیں اور ہولے ہولے یوں خون چوستی ہیں کہ انسان کو پتا بھی نہیں چلتا۔ وہ یوں ہی جیسے تھک کر آرام کرنے کے لیے بیٹھتا ہے تو پھر نہیں اٹھتا۔ ضرور منی کو کوئی شیر چیتا کھا گیا ہوگا، ورنہ مہینوں سے چٹھی نہ لکھنے کا کیا مطلب۔ اور پھر بیچ میں ایک آدھ چٹھی آ ہی جاتی جسے دادی پہلے دیویندر سے پڑھواتی، پھر شاہد میاں اور پھر سوکھم ڈگامبر سے، تب کہیں جا کے اس کی تسلی ہوتی۔ تسلی کہاں، اگر منی لمبا خط لکھتی تو دادی کو یوں معلوم ہوتا جیسے کوئی رونے رو رہی ہے، الفاظ جن کا ساتھ نہیں دیتے۔ اگر چھوٹی لکھتی تو کہتی، دیکھا نا میں تو پہلے ہی کہتی تھی، اسے کوئی منہ نہیں لگائے گا، کوئی ایسی بات ہے جو منی چھپا رہی ہے، ورنہ مجھے ایسے دو اکھر لکھ کر بھیج دیتی۔ یہی ہے نا اپنے دیش کی بیٹیوں کا، مرتی مر جاتی ہیں پر شکایت کا لفظ بھی منہ پر نہیں لاتی۔ اے رام اب کیا ہوگا، کہیں میں اڑ کر ڈیما پور چلی جاؤں، ایک بار میں اپنی سوہی کو ہنستے بستے ہوئے دیکھ لوں۔ تم سب جھوٹ کہتے ہو، ضرور وہاں کوئی گڑبڑ ہے، پر میری بیٹی کو جس نے تنگ کیا بھگوان اس کا بھی بھلا نہیں کرے گا۔ میں مرنا چاہتی تھی، ہاں اب اس دنیا میں رہ ہی کیا گیا ہے، لیکن یہ مجھے مرنے آرام سے جانے بھی نہیں دیتی۔ اے بھگوان، انسان دنیا میں جس کو سجن سمجھتا ہے وہ کتنا بڑا دشمن ہوتا ہے، اور پھر یہ ہو کیسے سکتا ہے، 6 فٹ کی لڑکی سے کوئی 5 فٹ کا لڑکا بیاہ کر لے اور پھر اسے بسا بھی لے۔ اب تک تو گوتو کو پتا بھی چل گیا ہوگا، اور دادی یوں بات کرتی جیسے شاید نہ بھی پتا چلا ہو۔ وہ اپنی آنکھیں بند کر لیتی اور من ہی من میں کئی پرارتھنائیں کرتی، اے بھگوان کیا یہ نہیں ہو سکتا، جب گوتو منی کی طرف دیکھے تو وہ اسے چھوٹی لگے۔ ایک دن جگن ناتھ گھر میں آیا تو کچھ دیر سے، شاید دیر تک شاستر ارتھ ہوتے رہے۔ گھر پہنچنے پر شیلا سو رہی تھی، جگن ناتھ چپکے دبکے رسوئی میں گیا تاکہ بہو کو جگانا نہ پڑے۔ انہوں نے اوپر نیچے ہاتھ مارے، سر بھی چھینکے سے ٹکرا کر لہو لوہان کیا، لیکن کہیں کھانا ہوتا تو ملتا۔ اس بات کا علم نہ دادی کو ہوا اور نہ دیویندر کو، سب یہی سمجھتے رہے کہ شیلا نے حسب معمول کھانا پکایا ہوگا اور تاک میں رکھ دیا ہوگا۔ تاک میں پانی کا ایک گلاس پڑا تھا جو جگن ناتھ کا ہاتھ لگنے سے گرنے لگا، لیکن جگن ناتھ نے سنبھال لیا اور وہ سمجھ گیا۔ اس نے گلاس اٹھایا اور ایک ہی سانس میں پینے کے بعد بولا، تیرا شکر ہے مالک، اور پھر وہ اندر جا کر لیٹ گیا۔ پانی اس کے کلیجے کو لگ گیا تھا۔ اتفاق کی بات، جگن ناتھ نے صبح سے کچھ نہ کھایا تھا، بھوکے پیٹ ہی وہ شاستر ارتھ کرتا رہا، حالانکہ شاستروں ہی نے شریر کو ہری مندر قرار دے کر اس کی رکشا ماس کا پرم دھرم لکھا ہے۔ دراصل جگن ناتھ تیاگی پرم اداس ہو چکا تھا، اور دنیا کی کوئی چیز اس کے چہرے پر مسکراہٹ نہ لا سکتی تھی۔ اپنی سمجھ میں وہ بھگوان کی پرستش کر رہا تھا، لیکن بھگوان تو سمجھتے تھے کہ وہ انسان کی پوجا کر رہا ہے، اپنی مرحوم بیوی کی، جسے محبت اور صرف محبت کی وجہ سے وہ پیٹا کرتا تھا۔ لیکن اس پر بھی بھگوان نے جگن ناتھ کی حاضری لگا لی۔ بھگوان جانتے تھے نا کہ ان تک پہنچنے کے لیے جس بت کی پوجا کی جاتی ہے وہ خود کوئی حیثیت نہیں رکھتا، صرف مجھ تک پہنچنے کا ایک بہانہ ہے۔ پیٹ میں درد ہونے کے باوجود جگن ناتھ دھیان میں بیٹھ گئے جب ہی دادی کی آواز آئی۔ بیٹا، جگن ناتھ نے اندھیرے ہی میں منہ آواز کی طرف کر دیا اور بولا، ہاں ماں۔ نیند نہیں آتی؟ ہاں ماں نیند نہیں آتی۔ کھانا کھا لیا؟ ہاں ماں بہت کھا لیا۔ کوئی چورن بھکی لا دوں، بہو کو جگا دوں؟ نہیں ماں میں ایسے ہی سو جاؤں گا۔ اور جگن ناتھ ایسے ہی سو گیا۔ سویرے بہت شور مچا، شیلا تو جانتی تھی کہ اس نے جاتے سمے سسر جی کو کھانا بھی نہیں کھلایا، اس لیے وہ سب سے زیادہ اونچی آواز میں بین کر رہی تھی اور بار بار اپنے مرے ہوئے سسر کے پیروں پر سر پٹک رہی تھی۔ در حقیقت اس بات کا علم شیلا کو بھی نہ تھا کہ اس کے پتی دیو کے پتا اتنی سی بات پر اتنے خفا ہو جائیں گے، چھوٹی سی بھول کی اتنی بڑی سزا دیں گے۔ وہ ہرگز یہ نہیں چاہتی تھی کہ گھر میں آیا ہوا پینشن کا پیسہ بند ہو جائے۔ پتا نہیں بھگوان نے کس کی کرنی کی سزا کس کو دی، اس کی رمزیں وہی جانے۔ شیلا جسے اس دنیا سے بھیجنا چاہتی تھی وہ تو جی رہی تھی۔ دادی کی وہی حالت ہوئی جو ماں کی ہو سکتی ہے۔ جب جگن ناتھ تیاگی کو لے جانے لگے، ارتھی اٹھائی گئی تو دادی یہ کہتے ہوئے بے ہوش ہو گئی، ارے تجھے شرم نہ آئی جگنا، میں بوڑھی تیرے کاندھے پر سوار ہو کر جاتی، تو جوان ہو کر میرے کندھوں پہ جا رہا ہے۔ گلی کا ایک آدمی جو دیکھ رہا تھا شاہد سے بولا، کیا فقرہ ہے، کوئی لکھ دے تو لوگ رو رو کر پاگل ہو جائیں۔ شاہد نے ایک تیکھی نظر سے اس آدمی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیسے لکھ دیں بھائی، اس فقرے کو لکھنے کے لیے بیٹا دینا پڑتا ہے۔ شیلا تو سمجھی ہوگی، سسر تو گئے، اب دادی بھی نہ بچ سکے گی۔
दादी कई दिन सत्ते में रही, देवेंद्र घर से ना गया। उसे दिखाने के लिए तो शीला को बुढ़िया की देखरेख करना ही पड़ती थी। पहले तो शीला ने पाठ करने की परवाह ना की, लेकिन जब उसने दादी का जिंदा मुर्दा गले पड़ते देखा तो पाठ भी किया, लेकिन दादी फिर वहीं की वहीं थी। शायद उस मंजिल पर थी जहां गीता के पाठ भी असर नहीं करते। होश में आते ही जो पहला सवाल दादी ने किया वो था, मुन्नी की चिट्ठी आई है? देवेंद्र ने दादी के सर पर हाथ फेरते पुचकारते हुए कहा, नहीं दादी, आ जाएगी, तू क्यों फिक्र करती है। वाकई वही हुआ। पिता के मरने की खबर मुन्नी सोही को कहीं एक डेढ़ महीने के बाद मिली, जबकि दाह संस्कार तो एक तरफ, हड्डियां भी गंगा में बहाई जा चुकी थी। शायद इसीलिए अभी भाग कर काले कोसों से दीनापुर आना और आसाम की झोंके लाना बेकार की बात थी। और जब बाप की मौत के बाद महीनों बाद तक भी मुन्नी ना आई तो दादी ने हुंकारते हुए कहा, अरे मुन्नी हो तो आए, जैसे वहीं किसी ने मुन्नी का गला घोंट डाला। दादी को दिल के अंदरून तरीन गहराइयों से इस बात का यकीन था कि मुन्नी और गौतम की अनमिल बेजोड़ शादी कभी निभी नहीं सकती। मुन्नी अभी लौट के आई के आई, रोती चिल्लाती सर पीटती हुई। बरसात हो के हटी थी, सूरज की गर्मी के रास्ते में एक भी तो खाकी जर्रा हायल न होता था। किरणें जमीन खोद खोद कर उसमें से खुम्बे निकाल रही थी। कचनार का पेड़ तो सामने मकान के साए में था, इसलिए उस पर गर्मी का कोई असर न होता था। बरसात की पहली रेजिश और आखिरी रेजिश भी पेड़ पर लगे हुए फूलों का कुछ न बिगाड़ सकी। उल्टा उसने कलियों के मुंह भी खोल दिए और अब पूरा कचनार हंसता हुआ नजर आ रहा था। उसकी एक डाल सामने खत्रियों के मकान की खिड़की में जा घुसी थी, जहां लाल शीतल का सूट पहने खत्रियों की बहू खड़ी थी, जिसे चंद ही दिन पहले वो लखनऊ से ब्याह कर लाए थे। लाल लाल कपड़े, मखमली सूट पहने हुए वो बैर बहूटी मालूम हो रही थी, जो बरसात और उसके बाद के तड़ाके में से कहीं से अपने आप निकल आती है। शाहिद की बहन फिरदौस मुन्नी की शादी पर तो ना आ सकी थी, अब आई तो मुन्नी के बारे में पूछ पूछ कर उसने सबका जीना हराम कर दिया। फिरदौस दादी रखमन के पास बैठी हुई इधर उधर की बातें कर रही थी कि गौरा भागी हुई आई। दादी दादी, वो बोली, मुन्नी आ गई। श्याम गली पूरी की पूरी उलट पड़ी और मुन्नी को लेने के लिए आगे बढ़ी। मुन्नी तांगे पर से उतरी और गौतम के साथ डिप्टी भवन की तरफ आने लगी। अब वो 6 फुट की थी और उसके साथ उसका पति गौतम, जो सचमुच तिरंबका और गुल्लू की माँ के कहने के मुताबिक पहले से भी ठिगना और बौना मालूम हो रहा था, वो दोनों आ रहे थे। एक दूसरे के वजूद से बेखबर, किसी भी एहसास जात से आ रही। जब ही मुन्नी अपने घर के पास पहुंची तो धप से एक हाथ उसके सर पर पड़ा, नीची मुई नीची, और मुन्नी ने बिलबिला कर देखा। दादी थर्डे पर खड़ी थी और उसका उज्व उज्व कांप रहा था। मुन्नी ने एकाएक ही चिल्लाते हुए कहा, दादी, और उसे लिपट गई और भींचते हुए बोली, बापू कहाँ है, बापू कहाँ भेज दिए दादी। दादी ने जगन्नाथ के बारे में कुछ ना सुना, बोली, गौतम आया है। जब ही गौतम ने आकर दादी के पैरों पर सर रख दिया, दादी रखमन ने मुंह करीब करके आंखें सिकोड़ कर देखा और बोली, जीते रहो बेटा, और फिर अंदर की तरफ इशारा करते हुए कहने लगी, आओ आओ मैं बारी आओ। मातम तो कुछ ही देर में खत्म हो गया। दरअसल मातम भी उदास हो गया था और अब डिप्टी भवन में कहकहे लग रहे थे। सिर्फ शीला थी जिसे ससुर की मौत के बाद इतनी जल्दी हंसना अच्छा न लगता था। दादी ने देखा मुन्नी खुश, बहुत खुश हो रही थी। गौतम, उसकी माँ, उसके बाप उसे हाथों से छांव करते थे। हाँ, छांव करने के लिए उन्हें सीढ़ी जरूर लगाना पड़ती थी। दादी को यह भी पता चला मुन्नू को 7वां महीना है। गौतम जितने दिन भी रहा बहुत खुश, बहुत हंसता रहा। वो दादी के साथ मजाक करता रहा, ना लंबे होने की बात सामने आई ना छोटे होने की। और फिर वो मुन्नी को जचगी के लिए मायके छोड़कर दादी माँ के पैर छूता हुआ चला गया। दादी की बीमारी लौट आई। एक दिन रात के 2 बजे खांसी जो आई तो कितनी देर तक दम ही वापस ना आया। शीला और मुन्नी फिर दौड़े। शीला तो अब उन सब बातों को बेकार समझती थी, लेकिन मुन्नी सोही का भगवान पर पूरा विश्वास था। उसने गौरा की मदद से दादी को नीचे फर्श पर उतारा और उसके कान के पास मुंह करके बड़ी श्रद्धा के साथ न सिर्फ गीता का 7वां अध्याय बल्कि महात्म भी पढ़ा और उसका पूरा फल दादी के नमत दिया। लेकिन दादी अभी तक जी रही थी। उसके चेहरे पे एक अजीब किस्म की नूरानी मुस्कुराहट खेल रही थी। फिर बच्चों की सी शरारत चली आई। उसने मरघिल्ले से अंदाज में दाएं ओर देखा, जिस तरफ मुन्नी बैठी थी, जो गीता को तिपाई पर रखते हुए बड़े गौर से दादी की सुबक सी परवाज देख रही थी। मुन्नी, दादी ने नहीफ सी आवाज में कहा।
ہاں دادی ماں، منی بولی اور دادی کے منہ کے پاس کان کر دیا۔ دادی نے کچھ کہا، منی ایک دم شرمائی اور پیچھے ہٹ گئی۔ شیلا پاس کھڑی تھی، بائیں طرف گورا۔ کیا پوچھا دادی نے؟ گورا بولی۔ کچھ نہیں، منی نے کہا اور پھر اور بھی شرما گئی، رنگ لال ہو گیا۔ گورا نے ضد پکڑ لی تو منی بولی، کہہ رہی تھی، ہائے ری منو، وہ تجھ سے پیار کیسے کرتا ہوگا۔ اور پھر سب نے مڑ کر دیکھا، دادی رکمن جیسے پہلے مسکرا رہی تھی ویسے ہی اب بھی مسکرا رہی ہے۔ اس کے بعد واتاورن میں ہوا کا تتو پربل ہو گیا اور تپائی پر پڑی ہوئی گیتا کے پنے اڑنے لگے اور اڑتے اڑتے وہاں آ کر رک گئے جہاں شبد سماپت لکھا ہوتا ہے۔